اٹھائیے نبی کی محبت میں بولی یا رسول اللہ, مطلب پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائے طاہر شان نوازی کہ وہ سوئے لا لزا بھئی کیا بات ہے واہ واہ پھرتے ہیں وہ سوئے لالزار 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 پھرتے ہیں کہ وہ سوئے لا وہ سوئے لا وہ سوئے لا لزاد پھرتے ہیں تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں تیرے دل پہاڑ پھرتے ہیں تیرے دل پہاڑ پھرتے ہیں وہ سوئلا لزار پھر شیر آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں پورا مجمع نبی کی محبت میں ہاتھوں کو اٹھائیے کہیے یا رسول اللہ کہ ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں کہ ہائے ہائے غافل ہائے غافل وہ کیا جگہ ہے جہاں پہنچ جاتے ہیں چار پھرتے ہیں مسلک اعلی حضرت فیضانہ صحیح قبلہ پانچ بھائی کیا بات ہے چار پھرتے ہیں وہ سوئے لالزار پھرتے کہ اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں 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 اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں
مانگتے مانگتے تاج تاج پھرتے ہیں مانگتے تاج تاج پھرتے ہیں مانگتے تاج تاج پھرتے وہ سنے لالزار پھرتے ہیں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کیا فرماتے ہیں شعر سماعت فرمائیں پورا مجمع محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ کہ کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا جھوکر بڑی دوا سے بولی سبحان اللہ کہ کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا کہ کوئی کیوں پوچھے کوئی کیوں پوچھے کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا تجھ سے شہدا ہزار پھرتے تجھ سے شہدا ہزار پھرتے کوئی کیوں پوچھے کوئی کیوں پوچھے کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا تجھ سے شہدا ہزار پھرتے تیرے دل نئے بہار پھرتے